बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, आज से 145 बरस कबल बरसगीर पाक व हिंद में एक ऐसे शख्स ने जन्म लिया जो मुसलमानों की आवाज़ बना। इससे हुए मुसलमानों की जो इस खित्ते के अंदर दबे हुए थे, जिनके हकूक़ पामाल किए जा रहे थे, मुसलमानों की आवाज़ बनकर उसने जद्दोजहद का आगाज़ किया और मुसलमानों के लिए एक अलहदा रियासत लेने में कामयाब हो गया। गोया मुसलमानों को एक आज़ादी मिली, एक रियासत मिली जहाँ वो अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजार सकते थे। ये वो पाकिस्तान है जो कायद आज़म की कोशिशों से बना। हम कहते तो हैं कि ऐ कायद तेरा एहसान, लेकिन हम साथ साथ ये भूल जाते हैं कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो फरमुदात हमारे लिए छोड़े और जो हुक्म दिया इस सोसाइटी के क़याम के लिए, इस माशरे की तश्कील के लिए, हमें आस्ता आस्ता उसे भूलते चले गए। पूरी जद्दोजहद जो मुसलमानों ने की इस बरसगीर पाक व हिंद में, ये पाकिस्तान हासिल करने के लिए, वो शायद वही लोग जानते थे जो इस जद्दोजहद के अंदर शरीक थे, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, अपने घर बार कुर्बान कर दिए, अपने बच्चे, अपने वालिदैन कुर्बान कर दिए और मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल किया जिसे दुनिया पाकिस्तान के नाम से जानती है। इस आज़ादी की नेमत को हम किस हद तक आज तक इसको बेहतर करने के लिए अपना किरदार अदा कर सके हैं, ये भी बड़ा एक अहम सवाल है। आज हम जब ये दिन मनाते हैं योम पैदाइश कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह, तो साथ साथ हमें याद रखना चाहिए कि ये जद्दोजहद की पूरी एक तारीख़ है, एक तसलसल के साथ कुर्बानियों की एक तारीख़ है, जिसके बाद हमें ये अलहदा रियासत मिली थी। और आज अगर किसी ने पूछना हो कि आज़ादी क्या होती है, तो जाकर उन लोगों से पूछे जो ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज हमारे पास एक आज़ाद रियासत पाकिस्तान की शक्ल में मौजूद है, लेकिन हमें ये भी याद रखना चाहिए कि कायद आज़म ने इस रियासत की तश्कील के लिए और अल्लामा इकबाल ने जो सोचा था, जो फ़िक्र थी, वो किस किस्म की रियासत थी, वहाँ किस किस्म की हुकूमत होगी, वहाँ किस तरीके से लोग रहेंगे, रहन सहन क्या होगा, इसके बारे में डॉक्टर इसरार अहमद जो एक पाकिस्तान के मारूफ मजहबी स्कॉलर थे, उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में कायद आज़म की जद्दोजहद को, कायद आज़म की तहरीक को और पाकिस्तान की तहरीक को समराइज़ करके एक जगह पे इकट्ठा किया, एक कूजे में बंद कर दिया सब कुछ। ज़रा सुनिएगा डॉक्टर इसरार अहमद साहब कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की इस जद्दोजहद को कैसे देखते थे। कायद आज़म ने अपनी तकारीर में इस रियासत के लिए जो खदोखाल बयान किए वो भी सुनने वाले हैं, और हमें वो जान कर पता चलता है कि कायद आज़म किस किस्म का पाकिस्तान चाहते थे, कैसी मुसावात चाहते थे, कैसा भाईचारा चाहते थे। ज़रा सुनिएगा कायद आज़म मुसावात, भाईचारा और मिलजुल कर रहने के लिए हमें क्या सबक दे कर गए। आज कोई उठता है तो कहता है सेकुलर पाकिस्तान कायद आज़म चाहते थे, कोई कहता है नहीं, ऐसा पाकिस्तान कायद आज़म नहीं चाहते थे जहाँ मज़हब जो है वो इस्लाम होगा। साथ साथ ये भी कहा जाता है कि नहीं, वो इस्लामी मुल्क नहीं चाहते थे, एक जमहूरी मुल्क चाहते थे। लेकिन कायद आज़म ने बारहा वाज़े तौर पर कहा कि हम रहनुमाई किससे लेंगे, कुरान पाक से। इस्लाम हमारा दीन होगा और तमाम कवानीन इस्लाम के मुताबिक होंगे। कुरान से रहनुमाई के वाले से कायद आज़म क्या कहते थे, ये ज़रा सुनिएगा। पाकिस्तान बनने के बाद जो हमने मुआशरा तश्कील दिया, उसमें अफसरशाही बेलगाम होती चलेगी। कायद आज़म ने जब भी किसी सरकारी अफसरान से खिताब किया, उन्हें कहा कि आप कौम के खादम हैं, आपने कौम के मसाइल हल करने हैं और सरकारी अफसरान का काम ही है अवाम के मसाइल हल करे। सरकारी मुलाजमीन को क्या दरस दिया करते थे, ज़रा ये भी सुनिएगा। कायद आज़म ऐसा पाकिस्तान चाहते थे कि जहाँ मुसावात हो, मुआशी मुसावात हो, अदल हो, इंसाफ हो, अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और हर शख्स को आज़ादी के साथ इजहार राय की आज़ादी हो। इसके साथ साथ उसे ये भी आज़ादी हो कि वो यहाँ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, अपने मज़हब के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है। हमने बड़ी कोताहियाँ की, हमने इतनी कोताहियाँ की जिसका बार बार तज़किरा भी किया जाता है। लेकिन आज के दिन हम कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की उन्हीं कोशिशों को सलाम भी पेश करते हैं और उनकी तरफ से जो पाकिस्तान के बारे में हमें जो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान कैसा होना चाहिए, इसका भी जायज़ा लेंगे। साथ साथ तारीख़ के झरोकों में भी चलेंगे कि किस तरीके से इस पाकिस्तान को हासिल किया जो आज और आपके मेरे पास एक अमानत है मुसलमानों की, बरसगीर पाक हिंद के मुसलमानों की। तो उस वक्त जो किरदार था उलमा का, स्टूडेंट्स का, सियासतदानों का पाकिस्तान बनाते वक्त, उसे भी हमें याद रखना चाहिए। एक बड़ा नाम पीर मानकी शरीफ, जिन्होंने इस जद्दोजहद में एक बड़ा किरदार अदा किया। कायद आज़म को सूबा सरहद का दौरा जिस तरीके से कराया और जिस तरीके से सूबा सरहद में मुसलमानों ने जिस तरीके से फ़तह हासिल की और पाकिस्तान बनाने की जद्दोजहद इस तरीके से शरीक हुए, मशाइख का, उलमा का एक बड़ा किरदार था, उसका भी जायज़ा लेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे पीरज़ादा मोहम्मद अमीन साहब, पीर मानकी शरीफ,
جن کا پاکستان بنانے میں جن کے آباء و اجداد کا ایک بڑا کردار تھا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مجیب الرحمان شامی صاحب اور سجاد میر صاحب۔ مجیب صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا جو موجودہ پاکستان ہے، آج قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا دن بھی ہے، یہ قائد اعظم کی جو سوچ تھی اس کی عکاسی کرتا ہے؟ دیکھیے، یہ تو ہم ہر بار پوچھتے ہیں، قائد اعظم کی سوچ تو ایک بہت ہی، جسے ہمارے موجودہ لیڈر بھی آئیڈیلزم کہتے ہیں، ایک بہت اعلیٰ درجے کی سوچ تھی، اور وہ سوچ کی بنیاد جو تھی اقبال کی فکر تھی۔ ہم خوش قسمت لوگ ہیں جنہیں قائد اعظم جیسا، جناح جیسا سیاسی لیڈر ملا اور اقبال جیسا مفکر ملا۔ اور جب جناح نے یہ کہا تھا، میں جناح کا لفظ دارستہ استعمال کر رہا ہوں، یہ کہا تھا کہ اگر مجھے سلطنت اور اقبال میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑے تو میں اقبال کا انتخاب کروں گا، جس کا مطلب یہ تھا کہ قومیں جب فکر سے بنتی ہیں تو وہ پھر لازوال ہوتی ہیں، اور اگر جب فکر سے بنتی ہیں تو لازوال ہوتی ہیں۔ اور قائد اعظم کا کمال یہ تھا کہ کسی نے جب یہ کہا ہے کہ قوم تو پرانی تھی، ملک ان کو نیا لے کے دیا، انہوں نے ایک قوم کو، بکھری ہوئی قوم کو اکٹھا کر کے ایک ملک لے دیا، اور اس کے آئیڈیل تھے۔ آئیڈیل کیا تھے؟ مثال کے طور پر اسٹیٹ بینک کا جب افتتاح کیا، خاص طور پر اپنی بیماری کی حالت میں آئے اور کہا کہ یہ پاکستان کی معاشی خود انحصاری کی علامت ہوگا۔ اب ہم نے اس کو IMF کے ہاتھ بھیج دیا ہے۔ انہوں نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ جو اسلام کا اقتصادی نظام ہے اس کو بروئے کار لانے کے لیے یہ ملک کام کرے گا۔ ہم نے اس پہ کبھی سوچا ہی نہیں ہے، ایسے کچھ چھوٹے موٹے فیصلے کیے اور کیا نہیں۔ ان سے پوچھا گیا کہ آپ کا نظام کیا ہوگا، انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے لوگ مسلمان ہیں، وہ اسلامی روح کے مطابق، اسلامی جذبوں کے مطابق ایک اسلامی نظام لائیں گے، لیکن اس کا فیصلہ میں نہیں کروں گا۔ ملک میں جمہوریت ہوگی، پارلیمانی وفاقی جمہوریت ہوگی، اور اس کا فیصلہ عوام کی اسمبلی کرے گی، عوام کی دستوریہ کرے گی، وہ طے کریں گے کہ ملک کا نظام کیا ہوگا۔ مجیب الرحمان شامی صاحب، آج کا دن بڑا امپارٹنٹ دن ہے مسلمانوں کی، برصغیر کے مسلمانوں کے لیے، کہ ایک ایسے شخص نے پاکستان بنایا، اور ایک مسلمان جو اس وقت جس حال میں تھے، جس مشکلات کا شکار تھے، ان کی قیادت کو سنبھالا، پھر ایک مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک ان کو لے کر دیا۔ ہم اس ملک کی قدر نہ کر پائے، ایون کہ آج بھی ہم یہ دن جب آتا ہے تو اس طریقے سے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے جو جدوجہد تھی، جو کوشش تھی پاکستان بنانے کے لیے، وہ بھی ہم کہیں اس کے بارے میں بھی کہیں بحث نہیں کرتے، اس کو ڈسکس نہیں کرتے، بلکہ آہستہ آہستہ ہم بھولتے چلے جا رہے ہیں۔ دیکھیں، پاکستان ہم نے حاصل کر لیا، اور جو بر صغیر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، تو مسلمان اکثریت کے علاقے تھے وہ پاکستان کے قالب میں ڈھل گئے۔ اب ہم آزاد ہیں، ہم جس طرح چاہیں زندگی گزار سکتے ہیں، انفرادی بھی، اجتماعی بھی۔ جو غیر منقسم ہندوستان تھا اس میں ہماری آبادی جو تھی اس وقت 1/4 تھی، تو 3 ووٹ غیر مسلموں کے تھے، ہندوؤں کے تھے، اور 1 ووٹ ہمارا تھا۔ یہاں ہم ایک غالب اکثریت رکھتے ہیں، اور اس لیے یہ جو ملک ہے اب یہ ہمارے اوپر منحصر ہے کہ ہم اس کی کیسے تزئین و آرائش کریں، کیسے اس کی تعمیر کریں، کیسے اس کو خوشحال بنائیں۔ وہ تو انہوں نے ہمیں گھر تو بنا کے دے دیا، بالکل ٹھیک۔ اب گھر کو سجانا اور گھر کی دیکھ بھال کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اس میں کچھ نہ کچھ کوتاہی بھی ہو جاتی ہے، لیکن بہرحال ہم اس کی حفاظت بھی کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیے نا کہ پاکستان جو ہے ایک ایسی طاقت ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور پورے عالم اسلام میں واحد ملک ہے جو ایسی طاقت جس نے حاصل کی ہے۔ تو ہم نے اس لحاظ سے تو پھر اپنے آپ کو محفوظ بنانے کے لیے تو کوشش تو کی ہے، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اکثر ہم نے کچھ حاصل نہیں کیا۔ تو باقی تو پھر تھوڑی بہت کوتاہی ہو جاتی ہے، اور جیسے انسانی زندگی ہے، کوئی کبھی بخار ہو گیا، کبھی فلو ہو گیا، کبھی سر میں درد ہو گئی، کبھی پیٹ میں درد ہو گئی، یہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے۔
मुजीबर रहमान शामी साहब और सजाद मीर साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का। वापस आते हैं। और हम एक बार फिर खुशामदीद, हमारे साथ मौजूद है जनाब मुजीबर रहमान शामी साहब और सजाद मीर साहब। शामी साहब, अगर हम मीडिया की बात करें, कौमें अपने जो है रहनुमाओं को और अपने उन रहनुमाओं को जिन्होंने एक आज़ादी से हमकिनार किया होता है उनको याद भी रखती हैं, लेकिन हमने देखा कि हमारे यहाँ फिल्म हो, ड्रामा हो या मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया हो, उस पूरी तहरीक पाकिस्तान को, कायद आज़म रहमतुल्लाह के किरदार को, इल्हामा इकबाल की कोशिशों को, उनकी फ़िक्र को उस तरीके से मीडिया अपनी नौजवान नस्ल तक मुंतकिल नहीं कर पा रहा। आप समझते हैं कि मीडिया ने कोई कोताही की है ताकि इस नई नस्ल को पता हो कायद आज़म क्या सोच रखते थे, पाकिस्तान बनाने का मकसद क्या था और जो वो माशरा चाहते थे उसकी तरफ हमें आगे मुसलसल बढ़ना है? देखिए, मीडिया से ज़्यादा जिम्मेदारी जो हमारे निज़ाम तालीम की है, ठीक, और हमारे अहबाब इख्तियार की है। हमारा जो निज़ाम तालीम है उसमें ये कोताही हो रही है। उर्दू जुबान जो है हमारी कौमी जुबान, उसकी हम हिफाजत नहीं कर पाए, उसको अभी तक जरिया तालीम नहीं बना पाए। अभी उसको सरकारी जुबान का दर्जा हमने दस्तूरी तौर पर तो दे दिया है, लेकिन अमलन उसको भी अच्छी तरह नाफिज नहीं कर पाए। तो एक तो मीडिया जो है वो भी उसमें एक हिस्सा है, लेकिन मीडिया ने कौम को एक बनाने में और मुत्तहिद रखने में और आगे बढ़ाने में तो एक किरदार अदा किया है, और उर्दू जुबान जो है उसके फरोग में भी किरदार अदा किया है। आज आप देखिए, अगर अवामी सतह पर उर्दू जो है सबसे तवाना जबान है पाकिस्तान में, तो उसमें मीडिया का भी किरदार है। तो ये दुरुस्त है कि हम जो आइडियल जो है वो रवैया तो हमारा ना हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो इसकी कोताहियाँ हैं वो हमारी मुश्तरका कोताहियाँ हैं। किसी एक अदारे को हम इसका जिम्मेदार करार नहीं दे सकते। तो मीडिया भी कुछ ना कुछ किसी न किसी हद तक जिम्मेदार है। और अब जबकि निजी चैनल्स आ गए हैं, सोशल मीडिया आ गया है, अखबारी अदारे जो हैं उनकी मलकियत भी निजी हाथों में है, तो उसमें आप देखें कि फिर हम पर लाजिम है कि हम कारोबारी मुफादात से बालातर होकर काम करें और आला असूलों के लिए और आदर्शों के लिए काम करें। और कायद आज़म ने तो हमें तलकीन की थी कि आप आज़ादी से काम करें और हर काम पर तनकीद करें, तो आपको कायद आज़म पर ही तनकीद न करनी पड़े। उनकी तलकीन हमें ये थी कि आप मुझ पर भी तनकीद कर सकते हैं, लेकिन आपको सच्ची बात कहनी चाहिए। ये सब 74 बरस बीत गए, हम ना वो आइडियालॉजी नाफज कर सके, ना कायद आज़म की सोच हमें कहीं नजर आती है। जितनी भी हुकूमतें आई तकरीबन नाकाम रहीं जो पाकिस्तान का नजरिया था उसका अमली निफाज करने में। ये आप ठीक कहते हैं। हमारी बड़ी बदकिस्मती है कि हमने हमारे आने वाले लीडरों ने वो उस कद काट के थे जिसके जैसे जिन्ना थे, जैसे कायद आज़म थे। मैं कहा करता हूं कि 20वीं सदी में अगर कोई मुस्लिम सियासतदान की मिसाल हो सकती है जो सच भी बोलता हो, दयानत से काम करता हो, बेईमानी ना करता हो, झूठ ना बोलता हो, उसके बावजूद भी कामयाब सियासत करता हो, तो सिर्फ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अलावा और दूसरा कोई नहीं है। इतने बड़े हमारे लीडर थे, उसके बाद ऐसा। लेकिन एक बात की तो आप दाद देंगे ना कि जब भी इस मुल्क में इस बात की कोशिश की गई कि जिन्ना के नजरियात से डेविएट किया जाए तो उसके खिलाफ एहतजाज की एक लहर उठी, आवाज उठी। मिसाल के तौर पर छोटी सी मिसाल देता हूं, अयूब खान ने इसका नाम जमहूरिया पाकिस्तान रख दिया, इस्लामी का लफ्ज निकाल दिया। एक अदीब खड़ा हुआ जिसका नाम सलाहुद्दीन था, अदबी दुनिया के मदीर। उन्होंने कहा कि जनाब आपको जुर्रत कैसे हुई? और फिर यह है कि नवाब वक्त का अदारिया था कि अदीब की आवाज जीत गई। पाकिस्तान का नाम उसी अयूब खान ने दोबारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा। एक बात नहीं है, कई बातें हैं। सदारती निज़ाम नहीं चला कि पार्लियामान निज़ाम चले। वो निज़ाम, इक़्तिसादी निज़ाम को हमने 100 बार बेचने की कोशिश की, जैसे अब भी कर रहे हैं, लेकिन आइडियल वही कामयाब हुए जिसका इशारा कायद आज़म फरमा गए थे। यानी कि कौम के अंदर जो जज्बा है, जो रूह है, वो बार बार हमें जमहूरियत की तरफ लाती है, बार बार हमें इंसाफ की तरफ लाती है, बार बार हमें इस बात का पैगाम देती है कि हमें उन उसूलों के मुताबिक चलना है जिनको आज के लोग रियासत मदीना कहते हैं और जानते नहीं है कि वो उसूल क्या थे।
شامی صاحب، قائد اعظم کی تقاریر اگر ہمارے سامنے ہوں، اگر ہمیں انہیں سنیں، ان کی تحریریں ہمارے سامنے ہوں، ان کے فرمودات اگر ہم سامنے رکھیں، قائد اعظم جو آج مسائل ہیں پاکستان کے اندر، فرقہ پرستی ہے، ہم ایک بٹی ہوئی قوم لگتے ہیں کبھی کبھی، ان تمام ایشوز کے بارے میں قائد اعظم کا سٹانس بڑا واضح تھا، واضح تلقین تھی پوری قوم کے لیے کہ ہمیں اس قسم کی سوسائٹی بنانی ہے۔ ہم وہ فرمودات اگر اپنے سامنے رکھ لیں تو ہمیں لگتا ہے یہ کہ آج کے مسائل کے بارے میں بھی قائد اعظم نے مکمل طور پہ رہنمائی کی تھی پاکستانی سیاست کی، پاکستانی حکمرانی کی، پاکستانی معاشرے کی۔ دیکھیے، پاکستان قائد اعظم نے ایک سیاسی جدوجہد کے ذریعے حاصل کیا تھا، بالکل ٹھیک، ووٹ کی طاقت سے اسے بنایا تھا۔ یہ انہوں نے کوئی لڑائی لڑ کر یا جہاد کر کے تلوار کے ساتھ یا بندوق کے ساتھ یہ ملک حاصل نہیں کیا، یہ ووٹ کی طاقت سے حاصل ہوا ہے۔ اور قائد اعظم نے ہمیں یہ تلقین کی تھی کہ یہ ووٹ کی طاقت ہی سے قائم رہے گا، اور جمہوریت پر یقین رکھتے تھے، اور پارلیمانی جمہوریت جو ہے وہ اس کو ان کی خواہش تھی کہ پاکستان اسی کو بروئے کار لائے، اور انہوں نے جو نظام ترتیب دیا تھا اس میں ایک وزیر اعظم بھی تھا، اس میں پارلیمنٹ بھی تھی، اس میں سربراہ مملکت بھی تھا، اور اس میں صوبائی حکومتیں بھی تھیں اور صوبائی اسمبلی بھی تھی۔ اور یہی بات قرارداد مقاصد جو ہماری ہے اس میں بھی کہی گئی ہے کہ انفرادی اور اجتماعی زندگی جو ہے وہ ہمیں اسلام کے اصولوں کے مطابق منظم کرنی چاہیے، اور حکومت کا حق جو ہے وہ عوام کے منتخب نمائندوں کے پاس رہنا چاہیے، انہی کو یہ حق حاصل ہے۔ یہ بنیادی بات تھی کہ ووٹ کی طاقت اور سیاسی عمل جو ہے اس کی برکت سے ہی پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ ہم نے اس آزرش کو اپنے سامنے تو رکھا ہے، اس میں مداخلتیں ہوئی ہیں اور وہ ماشاءاللہ لگے ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستانی قوم سے اس کا یہ مقصد جو ہے، یہ نصب العین جو ہے وہ چھینا نہیں جا سکا۔ آج بھی ہمارے اندر ایک جمہوری روح موجود ہے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جمہوریت جو ہے وہ توانا ہو جائے اور ہم آگے بڑھ سکیں۔ میر صاحب، اگر ہم دو قومی نظریے کی بات کریں، قائد اعظم کی بات کریں، علامہ اقبال کے فکر کی بات کریں، ایون مذہب کی بات کریں، ہم نے دیکھا کہ ہمارے ہاں سیاسی جماعتوں نے، اقتدار میں آنے والے لوگوں نے مذہب کا نام بھی استعمال کیا، دو قومی نظریے کا نام بھی استعمال کیا، لیکن جو روح تھی دو قومی نظریے کی اس کا نفاذ نہ کیا، محض اسلام اور دو قومی نظریے کو سیاست کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ آج بھی نہیں ریاست مدینہ کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، وہ تو دو قومی نظریے سے بھی آگے کی بات ہو گئی نا جی۔ آج بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ ریاست مدینہ، اور ریاست مدینہ کا مفہوم ہی نہیں آتا۔ کبھی کہتے ہیں اسکینڈینیوین کنٹری کی طرح، اسکینڈینیوین کنٹری کے پاس کیا ہے؟ ایک سوشل جسٹس ہے نا، جو انہوں نے عمر لا سے لیا، اس کو وہ عمر لا کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے نافذ کیا تھا۔ لیکن اسلامی جو فلاحی ریاست ہے اس میں تو کچھ ایسے جرائم بھی ہے جس کی سزا چوری سے بھی زیادہ ہے۔ آپ سمجھتے ہیں نا میری بات؟ بالکل ٹھیک ہے۔ ہمارے ہاں ایک اخلاقی کلچر بھی ہے، بہت کچھ چیزیں ہیں جس کو نافذ کرنا ہوگا تو پھر فلاحی ریاست بنے گی۔ یہی نہیں کہ پیسے دے دیے عیاشی کرتے رہے، جو کرتے رہے اسکینڈینیوین کنٹری میں ہر چیز کی آزادی ہے، وہ نہیں ہے ہمارے ہاں۔ ہمارے ہاں بہت سی چیزیں ہیں جو ایک خاص پیرامڈ میں رہ کر ان کو لے کے آگے بڑھا جاتا ہے۔ جب تو اس کو نہ سمجھے، وہ ریاست مدینہ کی بات کیا کرے گا، وہ خلافت راشدہ کی بات کیا کرے گا، وہ اسلامی ریاست کی بات کیا کرے گا؟ چھوڑ دیجئے ان باتوں کو۔ میر صاحب، اگر ہم تحریک پاکستان کی بات کریں، قائد اعظم کی پوری سوچ اور فکر کی بات کریں، تعلیمی ادارے بھی ہمارے کافی حد تک ناکام ہوئے ہیں، اور آج کے بچوں کو تو پتہ بھی نہیں کہ پاکستان بنا کیسے، اس سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ بچوں کو تو یہ بھی نہیں پتہ بنگلہ دیش بنا کیسے ہے۔ یہ جو کل کی بات تھی جب پاکستان دو لخت ہوا تھا اور آدھا حصہ ہم سے الگ ہو گیا تھا، آج اس کی تاریخ کو ہم سے چھپایا جاتا ہے۔ ہم کبھی کبھی بہت خود غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ہم کبھی کبھی یہ بات کا احساس نہیں کرتے۔ جب تحریک پاکستان چل رہی تھی تو کیا نعرے لگتے تھے؟ جب تحریک پاکستان چل رہی تھی لوگ کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے یہ آپ کو ڈاکومنٹس میں کہا ہے۔ ان کا جواب یہ ہے کہ ڈاکومنٹس ایک انگریز سے گفتگو کرتے ہوئے دی گئی تھی۔ ایک گاندھی رام راج کہتا تھا، اس کی وہ پھر وضاحت کرتا تھا کہ رام راج سے اس کی وہ مراد نہیں ہے کہ مذہبی حکومت ہوگی، بلکہ جو بھی وہ کہتے تھے
وہ چھوڑ دیجئے، گاندھی کی بات چھوڑ دیجئے، لیکن قائد اعظم بہت واضح تھے، بہت کلیئر تھے، صاف لفظوں میں کہتے تھے. اور جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ اسلام میں مذہب اور ریاست الگ الگ نہیں ہے. اقبال نے خطبہ الہ آباد میں کہا تھا کہ اسلام does not bifurcate the unity of man into the irreconcilable duality of spirit and matter, state and church. اسلام اس تقسیم کرتا ہی نہیں ہے، وہ تو انسان کی وحدت کا قائل ہے. اور میں اگلا لفظ کہوں تو انسان کی توحید کا قائل ہے. جب تک آپ اس بات کو نہیں سمجھیں گے آپ اسلام کی روح کو نہیں سمجھ سکتے اور پاکستان کے مفہوم کو نہیں سمجھ سکتے. شامی صاحب، ایک بحث ہوتی ہے کہ حکمران جو ہیں انہیں اپنا رویہ درست کرنا چاہیے، حکمران اچھے ہوں گے عوام اچھی بن جائے گی. عوام کہتی ہے کہ عوام نہیں، حکمران ٹھیک ہونے چاہیے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، عوام ٹھیک ہوگی حکمران خود بخود اچھے ہو جائیں گے. دیکھیں یہ انڈے اور مرغی کی بحث ہے. اگر عوام باشعور ہوں گے، عوام جو ہیں وہ حالات پر نظر رکھیں گے تو ان کے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے. اب عوام کے ووٹ سے حکومت منتخب ہوتی ہے اور منتخب ہونا چاہیے. اور اگر حکومت اچھی ہوگی تو وہ عوام کے جو عوام کا حقوق ہیں ان کی نگہبانی کرے گی اور عوام کی جان اور مال اور آبرو کی حفاظت کرے گی. یہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اچھے عوام جو ہیں اچھی حکومت کو جنم دیتے ہیں اور اچھی حکومت جو ہے وہ اچھے عوام کو، عوام کی تربیت کرتی ہے اور ان کے اندر اچھائی کو فروغ دیتی ہے اور برائی جو ہے اس کو مٹاتی ہے. تو دونوں ہی ان کو ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے چلنا ہوتا ہے. تو دونوں کو ایک دوسرے سے آپ الگ نہیں کر سکتے اور دونوں میں سے کسی ایک کو 100% ذمہ دار بھی قرار نہیں دے سکتے. وقت ہوا ایک کمرشل بریک کا، واپس آتے ہیں. پرام ایک بار پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں پیرزادہ محمد امین صاحب جو پیر آف مانکی شریف ہیں. بہت بہت شکریہ پیرزادہ محمد امین صاحب پروگرام میں وقت دینے کا. یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی اگر ہم بات کریں، تحریک پاکستان کی بات کریں، پاکستان بناتے ہوئے جو مشائخ کا کردار تھا اور اسی وجہ سے قائد اعظم یہ ریفرنڈم جیت پائے تھے، آج اگر ہم سمجھیں کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا جو کردار تھا پاکستان بنانے کے لیے، جو سوچ تھی، اس کے لیے مشائخ کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا کہ آپ نے اپنے پروگرام میں شرکت کا موقع فراہم کیا. جس طرح آپ نے بتایا کہ بالکل ہمارے علماء و مشائخ کا پاکستان کے بننے میں اور قائد اعظم اور علامہ اقبال کی سوچ اور فکر کو عملی جامہ پہنانے میں ایک کلیدی کردار رہا ہے. اور یہ جو تحریک آزادی پاکستان کی جو جد و جہد تھی، اس میں اگر آپ دیکھیں تو حضرت پیر آف مانکی شریف سے لے کے علی پور شریف تک اور پھر زکوڑی شریف اور چورا شریف اور جو بڑے بڑے خانوادے تھے، انہوں نے اس کے لیے اپنے جانوں کو ہتھیلی پہ رکھا، اپنے مریدین کو قربان کیا اس نظریے کو حاصل کرنے کے لیے. اور جس طرح میں بتاتا چلوں کہ جو قائد اعظم کا جو نظریہ تھا وہ یہی تھا کہ برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کو ایک الگ اسلامی ریاست دی جائے. آج کا جو المیہ ہے وہ یہی ہے کہ 75 سال گزر گئے ہیں لیکن ہماری عوام، ہماری نوجوان نسل اسی کشمکش میں ہے کہ یہ پاکستان کس لیے بنایا گیا تھا. بالکل ٹھیک. حتیٰ کہ پیر صاحب یعنی لوگ اس بچے نوجوان نسل اس بات سے آگاہ بھی نہیں ہے کہ ہمارے اس وقت مسائل کیا تھے، مسلمان کس حال میں تھے. قائد اعظم کی جدوجہد کے نتیجے میں ہمیں جو ملک ملا، اتنی بڑی کوششوں کے نتیجے میں، اس پوری تحریک سے بھی اب نوجوان نسل دور ہوتی چلی جا رہی ہے. تو یہ المیہ اس ریاست کا ہے، اس کی عوام کا ہے کہ اس کو وہ جو آج آپ دیکھیں کہ جو ہمارے نوجوان نسل کو جو پاکستان کی تاریخ دکھائی جاتی ہے تو وہ ہسٹری کی کتاب کا آغاز ڈکلائن آف مغل امپائر سے ہوتا ہے اور وہ پھر ہوتا آتا ہے پرویز مشرف کی دور تک. لیکن اس میں ایک بھی واقعہ ایسا نہیں ہے جو پاکستان کی جد و جہد کو، پاکستان کے نظریے کو، قائد کے مشن کو، علامہ اقبال کی سوچ کو وہ ڈیفائن کر سکیں. پیر صاحب آپ نے تاریخ کا تذکرہ کیا. اگر ہم تاریخ کے جھروکوں میں جاتے ہیں، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنے پہلے دورہ سرحد میں ان کو ناکامی ہوئی، دوسری بار کامیابی ہوئی. نوجوان نسل کو ذرا یہ بھی آگاہ کیجئے کہ آپ کے بزرگوں نے کس طریقے سے وہاں ماحول پیدا کیا کہ جس کے نتیجے میں قائد اعظم
दूसरी बार वहाँ कामयाब ठहरे? जी, जो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह का पहला दौरा था सूबा सरहद का, वो 1936 में हुआ था। और जब वो वहाँ पर गए तो वहाँ पर कांग्रेस की हुकूमत थी, डॉक्टर खान साहब वज़ीर आला थे और कांग्रेस की अक्सरियत थी। जब वहाँ पर वो पहुँचे तो उनकी इतनी मुखालफत हुई, हत्ता कि इतनी नारेबाजी हुई कि उनको वो दौरा मुख्तसर करना पड़ा और वो वापस आए। फिर ये तकरीबन 9 साल का अरसा है कायद-ए-आज़म के पहले दौरे का और फिर दूसरे दौरे का। फिर जो इंडिया में एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से कहा कि अगर आपको सूबा सरहद वाकई पाकिस्तान में शामिल कराना है और पाकिस्तान को अपनी ज़िंदगी में बनते देखना है तो आप जाएं और मानकी शरीफ में पीर सैयद मोहम्मद अमीनुल हसनात रहमतुल्लाह अलैह से मिलें। फिर कायद-ए-आज़म साहब ने ख़त भेजा। जब कांग्रेस को मालूम हुआ कि कायद-ए-आज़म दोबारा सरहद की तरफ आ रहे हैं तो उन्होंने ऐलान किया कि जो शख्स या जिस घर पर मुस्लिम लीग का झंडा या कोई मुस्लिम लीगी रहनुमा पाया जाए, उन घरों को भी जलाया जाए और उनमें जो लोग हों उन्हें भी जलाया जाए। फिर इस हुक्मनामे के खिलाफ पीर साहब अफमान की शरीफ ने ऐलान किया कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मेरे मेहमान हैं, मैं भी देखता हूं कि कौन उसको रोक के दिखाता है। आप ये देखें कि या एक वो ये डॉक्टर खान साहब जो वजीर आला थे कांग्रेस के उस वक्त सूबा सरहद के और जो कि बाचा खान के बड़े भाई थे, उन्होंने ये ऐलान किया था। अच्छा पीर साहब, हमें ये भी बताया जाता है कि कायद-ए-आज़म और पीर ऑफ मानकी शरीफ के माबैन इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए भी कोई एग्रीमेंट हुआ था, मुआहदा हुआ था, उस पर पाकिस्तान बनने के बाद अमल दरामद क्यों ना हो सका? देखिए जी, जो इस्लामी निज़ाम का वादा था तो वो पीर साहब अफमान की शरीफ ने पहले जब कायद-ए-आज़म सूबा सरहद की तरफ बढ़ रहे थे तो उन्होंने उनसे इन रिटर्न मांगा था कि आप जब यहाँ पर आएंगे और हम जो उलमा मशाइख, और उस वक्त जब कायद-ए-आज़म मानकी शरीफ तशरीफ़ लाएं तो 500 उलमा मशाइख जिसमें हमारे बड़े बड़े खानवादे, बड़े बड़े आस्थाने, बड़े बड़े उलमा पूरे पाको हिंद से उसमें शामिल थे। उन्होंने 3 दिन वहाँ पर बैठक की, उसमें कायद-ए-आज़म का वो ख़त भी मौजूद है। और जब वहाँ पर वो तशरीफ़ लाएं तो कायद-ए-आज़म साहब से फिर पीर साहब ने पूछा कि जो मैंने आपसे कहा था, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल पाकिस्तान जब बन जाएगा तो इसका निज़ाम जो यहाँ की आबादी मुसलमान तबका है वही इसको सेट करेंगे और हमें और किसी निज़ाम की ज़रूरत नहीं, कुरान और सुन्नत ही हमारा निज़ाम है। तो पीर अफमान की शरीफ ने फिर उनसे कहा कि ये आप मुझे कह कर नहीं बल्कि लिख के मुआहदा दें, जब पाकिस्तान बन जाएगा तो इसमें इस्लामी निज़ाम का नफाज होगा। फिर बदकिस्मती ये है कि हमारे आपके पास मौजूद है वो तहरीर? 1 साल जी बिल्कुल बिल्कुल, वो तहरीर मौजूद भी है और उसको स्टेट डॉक्यूमेंट भी है। उसके जो कॉपीज़ हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जब कॉन्स्टिट्यूशन बना रही थी उसमें भी उसको रेफरेंस किया गया है और आर्काइव्स में भी वो कागज़ पड़ा हुआ है। पीर साहब, अगर हम देखें पाकिस्तान की तहरीक को तो उस वक्त मशाइख उलमा का एक बड़ा किरदार था और आज तक हम नौजवान नस्ल को यही बताते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह एक नज़रिए पे बनने वाला मुल्क, उसमें पाकिस्तान बनने के बाद मजहबी जमातें, मशाइख उलमा कामयाब ना हो सके, उसकी वजह क्या समझते हैं आप? असल में जी मैं उसी तरफ आ रहा था कि कायद-ए-आज़म 1 साल हयात रहे हैं पाकिस्तान की बनने के बाद, और बदकिस्मती ये ही कि कायद-ए-आज़म को उनके लेवल का वारिस ना मिल सका जो उनके मिशन को चला सके। फिर जो पाकिस्तान बना और कायद-ए-आज़म के दुनिया से पर्दा करने के बाद जो वक्त था तो मुस्लिम लीग अपने ट्रैक से हट गई थी, अपने नज़रिए से हट गई थी, अपने मकासद से हट गई थी, जिस पर पीर अफमान की शरीफ ने बार बार जो उस वक्त उसकी लीडरशिप थी उनको कहा कि आप कायद-ए-आज़म के नज़रिए से हटें, लेकिन वो नहीं माने। फिर पीर अफमान की शरीफ ने एक अपोजिशन जमात हुसैन शहीद सोहरवर्दी के साथ, और जो पहला पाकिस्तान था अब तो बांग्लादेश बना, वहाँ से शेख मुजीबुर रहमान और उनकी क़यादत में अवामी मुस्लिम लीग का क़याम हुआ जिसकी सदारत पीर अफमान की शरीफ ने की, और एक अपोजिशन बनी जिसमें उन्होंने
یہ ان کو باور کرایا کہ آپ جو ہیں قائد اعظم کے فلسفے اور نظریے سے ہٹے ہیں، اور انہوں نے ایک بہترین اپوزیشن پارٹی کے طور پر قائد اعظم کی اور جو پاکستان کا اصل نظریہ تھا اس کا دفاع کیا۔ اب جو اس کے بعد کا جو عرصہ تھا، بدقسمتی یہ ہے کہ ہم تقسیم ہو گئے ہیں، ہمارے مقاصد جو ہیں، ہمارا جو بڑا مقصد تھا ہم اس کو بھول گئے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہم تقسیم ہو گئے ہیں۔ نفرت ہمارے آپس میں اتنا ہو گیا ہے کہ جو ہمارا جو منشور تھا، جو نظریہ، جو قائد اعظم اور علامہ اقبال کی جو سوچ تھی، دیکھیں جی یہ پاکستان صرف اسلامی نظام کے لیے نہیں بنا، یہ پاکستان اگر بنا ہے تو پورے دنیا کی قیادت کے لیے بنا ہے۔ میں ابھی بنگلہ دیش سے ہو کے آیا ہوں، دیکھیں جی یہ بات مجھے بڑی عجیب لگتی ہے کہ آج بھی وہاں کی لوگ پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ عالم اسلام کی قیادت کریں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ ہم نے دیکھنا چاہیے۔ اکثر یہاں پر جب ڈیبیٹ ہوتی ہے اسلامی نظام کی یا کوئی قانون اور اس پر بات ہوتی ہے تو لوگ اس کو ریفرنس کرتے ہیں کہ جی یہ ترکی میں تو یہ نظام نہیں ہے، سعودیہ میں تو یہ نظام نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ ہمیں تو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ اسلام سعودیہ نہیں ہے، اسلام ترکی نہیں ہے، اسلام شریعت جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، اور جو قرآن کریم میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایڈریس کیا ہے، تو یہی ہمارا نظام ہے۔ ہم تو اس کے پیچھے نہیں بھاگیں گے کہ کون سا ملک کس چیز پر کیا کر رہا ہے۔ ہم نے تو جو ہمارا بیسک پرنسپل ہے، اور جو قائد اعظم نے اپنی تقریر میں ریفرنس کیا تھا مانکی شریف میں، کہ یہی قرآن اور یہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارا قانون اور ہمارا نظام ہوں گی۔ تو اصل میں المیہ یہ ہے کہ ہم تقسیم ہو گئے ہیں، اور جو بیسک مقصد تھا اس سے ہم پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ پیر صاحب، آپ نے بنگلہ دیش کا ذکر کیا، آپ ڈھاکہ گئے، ایک امن کانفرنس سے آپ نے خطاب بھی کیا، انڈین سوشل میڈیا پر ایک کمپین چلائے ہوئے ہیں، وہ آپ کے خلاف کمپین کیوں چلائی جا رہی ہے؟ اصل میں جی ہندوستان کی حکومت کے ساتھ، میں ہندوستانی عوام نہیں بلکہ حکومت کے لیے پیر عثمان کی شریف کا خانوادہ اور ان کا خاندان، وہ پہلے سے ان کی جو نفرت تھی، اور بالخصوص جو کانگریس ان کا منی انڈیا ہوا کرتا تھا، اور آج تک وہاں پر جو موجودہ باچا خان کی فیملی ہے جو ان کی طرف کافی رجحان ہے، الحمدللہ ہم آج بھی اسی نظریے کی حفاظت کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے، اور پھر بالخصوص جو کشمیر آج آزاد ہوا ہے اس میں پیر عثمان کی شریف نے بذات خود جہاد کیا تھا۔ تو یہ وہ تمام فیکٹرز ہیں کہ جس کی بنا پر ہم جب بھی بات کرتے ہیں، اور پھر بالخصوص میں نے جب وہاں پر کشمیر کی بات کی تو یہ پھر کہاں پر ان کی حکومت اور ان کی جو تھنک ٹینک فورمز ہیں ان کو ہضم ہوگی۔ بہت بہت شکریہ پیر زادہ محمد امین صاحب۔ ناظرین، یہ آج کا پروگرام تھا۔ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ آج کا پاکستان اور قائد اعظم کے فرمودات یہ وہ چیز ہے جسے ہم لے کے اگر آگے بڑھتے رہیں گے تو پاکستان اپنی ڈائریکشن میں بھی رہے گا، اور جس معاشرے کی تشکیل کے لیے قائد اعظم نے جدوجہد کی، علامہ اقبال نے جو فکر ہمیں دی، اسی کے مطابق پاکستان کو آگے بڑھنا ہے، تبھی جا کر ہم ایک بہترین فلاحی ریاست بنانے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔